एजुकेशन पर बात करेंगे। एजुकेशन में सरकारी तौर पर क्या चल रहा है, क्या प्रोग्रेस है सरकारी स्कूलों की, सरकारी स्कूलों में तालीम का स्टैंडर्ड क्या है। बाबा हमेशा यही कहा करते थे कि बेटा किताबें पढ़ा करो, किताबें पढ़ने से इल्मो दानाई आती है। छोटा था नहीं समझा, मगर अब मैं बड़ा हो गया हूँ, लेकिन किताबें पढ़ने का वक्त नहीं मिलता। लेकिन अब मैं सुनता हूँ प्रोग्राम काम की बात और सीखता हूँ इल्मो दानाई की बातें। अस्सलाम वालेकुम सामीन, मैं हूँ आपका मेज़बान आसिफ इकबाल और आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ का मकबूल तरीन प्रोग्राम काम की बात। इस वक्त हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है DO एजुकेशन मैम आबदा मकबूल साहिबा और इनके साथ तशरीफ़ फरमा है डिप्टी DO सेकेंडरी एजुकेशन हाफिज़ मोहम्मद रमज़ान साहब और इनके साथ ही तशरीफ़ फरमा है सैफ फाउंडेशन के प्रेसिडेंट मोहम्मद तलहा साहब। आज हम एजुकेशन पर बात करेंगे। एजुकेशन में सरकारी तौर पर क्या चल रहा है, क्या प्रोग्रेस है सरकारी स्कूलों की, सरकारी स्कूलों में तालीम का स्टैंडर्ड क्या है। आज हम मैम आबदा मकबूल DO एजुकेशन ऑफिसर से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैम वेरी वार्म वेलकम, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाई। सर मोहम्मद रमज़ान साहब आपके भी हम मशकूर हैं। मोहम्मद तलहा साहब चूँकि आप सैफ फाउंडेशन के प्रेसिडेंट हैं, आपका भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। प्रोग्राम को प्रॉपर लेके आगे चलते हैं और मेरा जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन आपसे ये होगा कि फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप हमें ये बताएं कि एज अ DO एजुकेशन ऑफिसर आपकी जॉब डिस्क्रिप्शन क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर सबसे पहले हमारा काम होता है कि हम अपने अमले को मॉनिटर करें और स्कूलों को मॉनिटर करें। उसमें जहाँ जहाँ मसाइल हैं उन मसाइल को हल करना और टीचर्स को गाइडेंस देना, अपनी टीम को गाइडेंस देना, अपने डिस्ट्रिक्ट में एजुकेशन के तमाम तर मसाइल को देखना और फिर उनका हल निकालना, जो हमारे मसाइल के मुताबिक हो, जो हमारे लिए पॉसिबल हो, वो हर मुमकिन कोशिश हम करते हैं। तो जहांग में इस वक्त हमारे पास फीमेल विंग में जो प्राइमरी और मिडिल स्कूल मेरे पास हैं वो 816 हैं। तो तहसील वाइज चारों तहसीलों में जहाँ जहाँ पे जो भी हमारे लिए पॉसिबल हो बीइंग डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर, तो मेरी ख्वाहिश होती है कि जितने भी मसाइल मेरे पास हैं तो उसका कोई ना कोई हल ज़रूर निकले। मैम आप ओवरऑल विजिट करती हैं, चेक करती हैं स्कूल्स को, तो किस हद तक आप सेटिस्फाइड हैं कि आपकी जो टीचिंग फैकल्टी है वो कंपैरेटिवली प्राइवेट एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स स्कूल्स के वो किस लेवल पर है? सर अल्हम्दुलिल्लाह हम खुद गवर्नमेंट स्कूल से पढ़े हुए हैं और उस वक्त अगर से इतनी सहूलियात नहीं थी, लेकिन अब जब से 2016 से हमारे स्कूल्स में बहुत बड़ा एक अमाउंट नॉन सैलरी बजट की सूरत में, जिसे हम NSP कहते हैं, उस सूरत में गवर्नमेंट जो है हमें फैसिलिटेट कर रही है। वो पैसा हम बच्चे की हर एक सहूलत पर लगा सकते हैं, उसके यूनिफॉर्म से लेके उसके फर्नीचर मुहैया करने तक, पानी तक, उसको इवन के खूबसूरत तरीन माहौल मुहैया करने के लिए जो भी पॉसिबल हो सकता है क्लास टीचर से, तो उस हर सहूलत हम उस बजट में से उस बच्चे को दे सकते हैं। इसके अलावा FTF भी हमारे पास होता है, फरोग तालीम फंड, वो तो एक बच्चे का 20 रुपये है और इसमें तकरीबन अमाउंट जो NSB की है वो 1000 पर हेड बच्चे के हिसाब से स्कूलों को दी जाती है। अब देखिए अगर एक स्कूल में 500 बच्चा है तो कितनी अमाउंट उसको चली जाती है। अगर अच्छी तादाद वाला स्कूल है तो उसको अच्छे खासे पैसे मिल जाते हैं। तो मैं तो नहीं समझती कि यहाँ हमारे यहाँ कोई इतनी ज़्यादा कमी है सहूलियात की। अगर होगी कहीं पे कमी अगर महसूस की भी जाए तो वो किसी हद तक ये ज़रूर है कि हम उस जज्बे से काम शायद कहीं पे ना कर रहे हों।
वैसे हमारा उस्ताद, हमारा माहौल, हमारे अदारे, मैं नहीं समझती कि प्राइवेट अदारों से किसी हद तक कम है। अब हमारा जब से ये नॉन सैलरी बजट आया है, हमारे स्कूलों में तादाद बहुत बेहतर हुई है, सहूलियात बहुत बेहतर हुई हैं। अगर मैं अपनी फीमेल विंग की बात करूं तो कोरोना से पहले इसकी तादाद 1,11,000 थी। अब इस वक्त 1,23,000 बच्चे हैं हमारे पास। इसका मतलब गवर्नमेंट सेक्टर में इतनी कमी तो नहीं हुई जितनी मतलब देखी जो समझी जा रही है, जो लोग समझते हैं, ऐसी बात नहीं है हमारे। अब अगर आप ये देखें कि आउटपुट देखें आप गवर्नमेंट स्कूल्स की, तो इस वक्त भी झांग में चनियोट की निस्बत, टोबा टेक सिंह की निस्बत हमारे झांग के बच्चे ने फैसलाबाद बोर्ड में 2 पोजीशन ली हैं, एक ओवरऑल डिवीजन में ली है, एक बोर्ड में वैसे पोजीशन ली है। तो इसका मतलब काम तो हो रहा है, सहूलियात तो हैं, बच्चे पढ़ तो रहे हैं। मैम लास्ट 15 ईयर्स से एजुकेशन प्रोजेक्ट पर मैं काम कर रहा हूँ, जिसमें क्वालिटी एजुकेशन का करिकुलम और बहुत सी चीज़ों को हम देखते हैं, उनको मज़ीद अपग्रेड करते हैं। तो प्राइवेट सेक्टर में और गवर्नमेंट सेक्टर की जो फैकल्टी है उसको कंपैरेटिवली अगर हम उनकी सैलरी पैकेज को देखें तो अमूमन ये चीज़ एक बड़ी इंकरेजिंग है इसके लिए सरकारी स्कूल्स की जो टीचर्स हैं उनके लिए। हमारे टीचर तो देखें हाईली क्वालिफाइड है, आपको यहाँ पे सिर्फ खाली FA BA टीचर नहीं मिलेगा। हमारे यहाँ आपको तरबियत याफ्ता उस्ताद मिलेगा। B.Ed 3 साल या 5 साल ना करें तो हम तो वैसे उन्हें जॉब से निकाल देते हैं, ठीक है ना। ये आपको भी पता होगा, गवर्नमेंट की तरफ से एक कदम लगाई गई है। हमारा उस्ताद टीचिंग के में जब भी आता है मतलब देखिए नई भर्ती है, उसके बाद भी हम ट्रेनिंग करवाते हैं। अब 17 से 18 में जा रहा तब भी गवर्नमेंट ट्रेनिंग करवाती है, 18 से 19 में जा रहा तब भी ट्रेनिंग करवाती है। क्या प्राइवेट सेक्टर में इतना तजर्बाकार या इतना ट्रेन टीचर है? तो क्या फिर अगर वो इतनी एक सख्त मेहनत के बाद अगर किसी अदारे में आता है तो क्या वो इस सैलरी का हकदार नहीं है जो वो ले रहा है? अच्छा मैम, कभी ऐसा हुआ हो, बल्कि बाज़ औक़ात क्या अक्सर औक़ात ऐसा होता होगा कि जब आप स्कूल विज़िट करती हैं और आपको पता चलता है कि टीचर्स जो हैं वो तो और बच्चों पे तवज्जो नहीं है, बच्चे अलग से खेल रहे हैं और सम टाइम वो पिकनिक भी मना रही होती हैं, स्कूल में ऐसा भी माहौल बना हुआ होता है और बच्चों पर कोई तवज्जो नहीं होती है, तो आपको कैसा लगता है? नहीं सर, नहीं क्या फीलिंग्स होती हैं? नहीं सर, ये आपको कॉमन चीज़ें नहीं मिलेंगी। ये 1980-82 का दौर नहीं है, जो 2023 का दौर है। हर बंदा कॉन्शियस है, वो जानता है कि मेरी ड्यूटीज़ क्या हैं। तो इंजॉय करना, देखें अगर ब्रेक टाइम है तो उसमें बच्चे भी करते हैं, टीचर्स भी करते हैं, ऐसी क्या बात है। ऐसे मुझे इस तरह की अफरा तफरी नज़र नहीं आई कि उस्ताद जो है ना गफलत का मुजाहरा कर रहे। अगर कर रहे होते तो क्या झांग से इतने क्वालिफाइड लोग निकलते? दुनिया में झांग का एक नाम है सर। ये किसके पढ़ाए हुए हैं? ये गवर्नमेंट स्कूल्स के उस्तादों के पढ़ाए हुए लोग हैं। तो मैं तो समझती हूँ कि देखिए पेशा पैगम्बरी से लोग मुंसलिक हैं। ज़ाती तौर पे अगर मुझे कोई पूछे, मेरा बच्चा अगर कहे मैंने एजुकेशन फील्ड में जाना, सर मैं समझती हूँ ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत होगी, मेरे लिए रहमत होगी। मैं ये सिर्फ कि बहुत ही चार्मिंग जो है फील्ड अगर उधर ही जाना है, ये नहीं बात सर। ऐसे नहीं होता, मुझे कभी इस तरह की चीज़ें नज़र नहीं आई। अब हमारे स्कूल बहुत बेहतर है, लोगों के जहनों में एक बात बैठ गई है जिसको हम इंशाल्लाह निकालेंगे। दिलचस्प गुफ्तगू जारी है और इंशाल्लाह जारी रहेगी, लेकिन इस दौरान चूँकि आपके डिप्टी एजुकेशन ऑफिसर मोहम्मद रमज़ान साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, तो सर मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपके एजुकेशन जो कम्प्लेक्स है, एजुकेशन डिपार्टमेंट में आपका जो दफ्तरी काम होता है, आपकी जो टीचर्स हैं, मैंने वहाँ देखा है कि आपके अपने ही जो डिपार्टमेंट के क्लर्क्स हैं वो उनको लिफ्ट ही नहीं कराते हैं, उनकी जूतियाँ, उनकी एड़ियाँ घिस जाती हैं एक फाइल को प्रॉपर प्रोसेस करवाते हुए। तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? ये जो हमारे सेकेंडरी विंग में है, हमारे 221 स्कूल हैं जी और तमाम अदारों में क्लर्क्स मौजूद हैं जी। इसमें जो टीचर्स के मसाइल हैं वो डेफिनेटली होते हैं। टीचर्स को छुट्टी भी लेना होती है, एम्प्टी लीव है, उन्होंने उम्रे पे जाना है, हज पे जाना है, या कोई और उन्हें की कोई प्रमोशन का मसला है जी, तो उनकी फाइल तो डेफिनेटली ऑफिस में आएंगी जी। तो ऑफिस में हमारे पास ब्रांचेज हैं। अब तो कोई ऐसा काम नहीं है कि किसी टीचर का जूता घिस गया हो, हम जवाबदेह हैं, आज की डाक हम आज ही में निकालते हैं, उसे आगे भेजना हो आगे भेजते हैं, जो उसका कंसर्न क्वार्टर है उस पर हम भेज देते हैं।
ایک ہمارے پاس روزانہ کی بنیاد پہ ایک بنا ہوا ہے، سیل بنا ہوا ہے، جس میں 24 گھنٹے کے اندر اندر جو بھی ہمارے پاس اس میں اپلیکیشن آتی ہے اس پہ ہمیں رسپانڈ دینا ہوتا ہے، اس پہ رد عمل دیتے ہیں. اگر کوئی ایسی بات، شاید کوئی کیس آیا ہو کہ جو نامکمل ہو، فائل نامکمل ہو، وہ ریٹرن ہوئی ہو، اسے 1-2 بار آنا جانا پڑا ہو، وغیرہ بالعموم ایسا سر نہیں. جیسا کہ ابھی آپ فرما رہے ہیں کہ فائل جو ہے وہ انکمپلیٹ ہوتی ہے تو یہ پروسیس پھر اسی لیے چلتا رہتا ہے، چکر لگانے پڑ جاتے ہیں ٹیچرز کو. تو سر آپ کی جو کلرکس ہیں یا ان میں سے کون ایسا ہے جو ان کو پراپر اس بارے میں گائیڈ کرے، ان کو ایجوکیٹ کرے، ان کو پوری معلومات حاصل ہوں تاکہ ان کو بار بار چکر نہ لگوانے پڑیں؟ گائیڈنس کا عمل تو ہمارے ہاں جب ٹیچر انڈکٹ ہوتا نا، ہم اسے انڈکشن ٹریننگ دیتے ہیں. جی سر. تو وہ انڈکشن ٹریننگ کے دوران ہی سیکھ جاتے ہیں کہ انہیں کس مقصد کے لیے کیا چاہیے. اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ گورنمنٹ ٹائم ٹو ٹائم چینج کرتی رہتی ہے اپنی پالیسیز. کام کے لیے ہمیں یہ ڈاکومنٹ چاہیے، اس کام کے لیے یہ ڈاکومنٹ چاہیے. تو وہ ہم فریکوینٹلی اپنے جو ہیڈس ہیں انہیں بھی بھیج دیتے ہیں کہ اس کام کے لیے یہ فائل انہوں نے ایسے ایسے کمپلیٹ کرنا ہے. اور ان کے اپنے کلریکل سٹاف بھی موجود ہے. وہ اصل میں تو یہ ذمہ داری ہے ٹیچر کی تو ہے ہی نہیں ہے. مثلا ایک ٹیچر عمرہ پہ جا رہی ہے، اس کی یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ فائل آفس میں دے. یہ اس کے کلرک کی ذمہ داری ہے کہ وہ، اور اس کی ہیڈ کی ذمہ داری ہے کہ وہ سارے ڈاکومنٹس کو ایک دفعہ چیک کرے. پھر وہ فارورڈنگ اپنا لگاتی ہیں کہ ہمارے پاس یہ ڈاکومنٹس ہیں، ہم آپ کے آفس میں ڈی او سیکنڈری کو فارورڈ کر رہے ہیں، پھر ہم اسے آن ورڈ سبمیشن کے لیے فارورڈ کر دیتے ہیں. تو ٹیچر کو اس ضمن میں بادر ہونے کی ضرورت نہیں ہے، نہ دفتر آنے کی ضرورت ہے. ہاں جی، اب تو آن لائن سسٹم ہے، وہ اپنے موبائل سے چس کے ذریعے سے اپلائی کرتے ہیں. وہ ہمارے لاگ ان پہ ہو جاتی ہے. پہلے ٹیچر اپنے موبائل سے سینڈ کرتی ہے ہیڈ مسٹرس کے لاگ ان پہ، ہیڈ ماسٹر کے لاگ ان پہ، اور پھر ڈی او سیکنڈری کے لاگ ان پہ، اور پھر اگر وہ کسی اور اتھارٹی سے ہیں تو اس اتھارٹی کے لاگ ان پہ وہ شفٹ ہو جاتی ہے اور وہاں سے فیصلہ ہو جاتا ہے. حافظ طلحہ صاحب، پریزیڈنٹ سیف فاؤنڈیشن. سر ماشاء اللہ آپ پلانٹیشنز پر بڑا کام کر رہے ہیں، پودے لگا رہے ہیں، مختلف ڈپارٹمنٹس میں آپ جاتے ہیں، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں بھی آپ کی جو ورکنگ ہے وہ نظر آ رہی ہے. تو یہ آپ کس نوٹیفیکیشن کے تحت کر رہے ہیں یا آپ کے این جی او کا یہ ایک پروجیکٹ ہے؟ کس طرح اس بارے میں ذرا بتائیے گا. سب سے پہلے تو میں یہ بات بتانا چاہوں گا کہ سیو ہیومینٹی فاؤنڈیشن کا پروجیکٹ ہے جی، اور اس کے اوپر سرکاری جتنے بھی ڈی او ایجوکیشن ہیں، سی او ایجوکیشن صاحبہ ہیں، ٹھیک ہے، ان سب کی بہت شفقت ہے، بہت مہربانی ہے کہ انہوں نے تمام اسکولس کے اندر الاؤ کیا، باقاعدہ نوٹیفکیشن جاری کیا کہ ہم تمام اسکولس کے اندر جا کے سرکاری مہم کر سکیں. اور انہوں نے اصل میں اس میں دیکھی ہے کہ سرکاری کی بہت افادیت ہے. اگر ہم دیکھیں تو بخاری کے اندر ایک حدیث ملتی ہے، اس کے راوی حضرت انس بن مالک ہیں. وہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی تم میں سے کوئی شخص کوئی درخت لگاتا ہے اور وہ درخت جب بڑا ہو جاتا ہے اور پھر اس درخت سے کوئی جانور کچھ کھاتا ہے یا کوئی انسان کچھ کھاتا ہے تو ہمیشہ کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتا ہے. ایک دوسری حدیث ہے، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ سنن ابن ماجہ میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر قیامت برپا ہونے والی ہو اور تمہارے ہاتھ میں ایک پودا ہو اور تمہیں 1-2 لمحے مل جائیں پودا لگانے کے لیے، تم پر لازم ہے کہ تم قیامت سے پہلے اس پودے کو لگاؤ. سبحان اللہ. اس کے علاوہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے ترمذی کے اندر. مائک لے لیں تاکہ آپ کی وائس جو ہے نا وہ زیادہ کوالٹی میں لوگوں تک، ہماری کمیونٹی لسنرز تک پہنچے. اس کے علاوہ ترمذی کے اندر ایک حدیث ہے جس کے اندر اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 کام بتائے ہیں کہ جب انسان اس دنیا فانی سے کوچ کر جاتا ہے تو اس کے بعد اس کے 8 کام ایسے ہیں جو اس کے لیے ہمیشہ جنت کے اندر اس کے درجات کی بلندی کا سبب بنتے ہیں اور اس کو اوپر سے اوپر لے کے جاتے رہتے ہیں. اس میں سے ایک کام درختوں کو لگانا بھی ہے. اور دوسری ایک اور حدیث بھی اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم میں سے کسی شخص نے بغیر کسی کو تنگ کیے درخت لگایا تو وہ بھی اس کے لیے صدقہ جاری ہے. اس درخت کی اس قدر افادیت بیان کی گئی ہے تو اس لیے بہت ضروری تھا کہ ہم اس کام کے اندر حصہ لیتے، اور ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے ہمارا اس کام کے اندر بہت سارا ساتھ دیا ہے. اور اس کے علاوہ دیکھیں تو اس کے اور بہت سارے فائدے ہیں. کس طرح ساتھ دیا؟ ساتھ دینا کہ کیا ٹائپ؟ انہوں نے اس طریقے سے ساتھ دیا کہ انہوں نے ہمیں الاؤ کیا کہ ہم ان کے تمام سرکاری اسکولس کے اندر جائیں،
درخت لگائیں، اور پھر اپنے جو مالی ہوتے ہیں ان کو اس طریقے سے کہا کہ وہ گڑھے وغیرہ کھود کے دیں، ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں، اور یہ بہت اچھی بات ہے، مطلب انہوں نے برابر حصہ لیا ہے، مکمل تعاون ساتھ کیا ہے اس حوالے سے۔ کیا پر اسکول کے اعتبار سے آپ کے نمبر آف ٹریز جو تھے وہ آپ نے لگانے تھے، پلانٹیشن کا ایک آپ کا ایک فگر تھا، یا آپ نے لوکیلٹی کے اعتبار سے یا اسکول کی جو پوزیشن ہے اس کے اعتبار سے آپ نے اس کو؟ ہم نے پہلے پروجیکٹ کے اندر 10,000 پودے دیے ہیں سرکاری اسکولس کے اندر، تو اور وہ مختلف ڈپارٹمنٹس کے اندر بھی لگ رہے ہیں، تو اس کے لیے یہ چیز دیکھی جاتی ہے کہ اسکول کے اندر جگہ کتنی ہے، تو جتنی جگہ ہوتی ہے اس کا ہیڈ نوٹیفکیشن جاری ہوا ہے، اس کا ہیڈ کال کر کے بتا دیتا ہے کہ ہمارے اسکول کے اندر اتنے پودوں کی جگہ ہے، یہ ہمیں اتنے پودوں کی ضرورت ہے، تو وہ پھر ایک دن پہلے گھڑے کھدوا لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنے مالی سے، تو ہماری ٹیم اگلے دن جا کر وہ لگا دیتی ہے۔ اس کے اندر ہمارے تقریباً ہم بہت شکر گزار ہیں میڈیا کا بھی، تمام جتنے بھی نیشنل ٹی ویز ہیں انہوں نے اس کو کوریج دی، اس کو چلایا، اور ہمارے ساتھ بطور مہمان سی او ایجوکیشن ملک سرور صاحب نے بھی شرکت کی، میڈم عابدہ صاحبہ نے بھی شرکت کی، رمضان صاحب نے بھی، ڈپٹی ڈی او صاحب نے بھی شرکت کی، ظفر اقبال حیدری صاحب ڈی او ایجوکیشن سیکنڈری انہوں نے بھی شرکت کی، اور ہر قدم پہ ہمارے ساتھ رہے۔ اور اس میں ڈونر جو ہے وہ آپ کو سرکاری طور پر یہ فنڈنگ ہوئی یا غیر سرکاری طور پر؟ یہ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ جو این جی اوز ہوتی ہیں ان کی غیر سرکاری طور پر یہ فنڈنگ ہوتی ہے، تو الحمدللہ ہمارے پاکستان میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو بڑا دل رکھتے ہیں اور وہ نیکی کا جذبہ بھی رکھتے ہیں، تو انہوں سب نے اس کے حوالے سے فنڈنگ کی، ڈونیشنز وغیرہ دی ہیں، تو الحمدللہ ایک اچھے وے کے اندر چل رہی ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ دوبارہ ہم میم عابدہ مقبول ڈی او ایجوکیشن ایلیمنٹری اینڈ پرائمری اسکولز کی طرف آتے ہیں۔ استاد کی عظمت کو ترازو میں نہ تول، یہ تو ہر دور میں انمول ہوتا۔ میم آپ پہلے ایک استاد ہیں، پھر اللہ پاک نے آپ کو عزت دی اور ساتھ ہی آپ کو جو ہے وہ ڈی او ایجوکیشن آفیسر بنایا، پورے ڈسٹرکٹ کے اسکولز ایلیمنٹری کے پرائمری کے آپ کے انڈر ہیں۔ بحیثیت استاد یہ جو ٹیچنگ فیکلٹی ہے ان کے حقوق کے بارے میں آپ نے کتنا ایک ان کو سپورٹ کیا اور کتنا ایک آپ ان کے ساتھ کھڑے رہے؟ سر ہر بندہ جو ہے نا حقوق کی بات کرتا ہے، تو اس میں ہر انسان کو چاہے وہ استاد ہے یا نہیں ہے حقوق و فرائض دونوں کی کرنی چاہیے۔ اور اب دیکھیں ان کے حقوق میں اگر کسی ٹیچر کو چھٹی کی ضرورت ہے، جب میں ٹیچر تھی، پرنسپل تھی یا ڈی او ہوں، میں نے کبھی کسی کی چھٹی نہیں روکی، کیونکہ خواتین کے بہت سارے مسائل ہوتے ہیں۔ تو اگر کسی کے الاؤنسز کے معاملات تھے، ایم فل کے تھے، ایم ایڈ کے تھے، یا ان کی پروموشن تھی، تو 93 سے میں نے ان کی پروموشنز کا کام شروع کیا، تو اب 2002 تک کے لوگ اور سائنس میں 2020 تک کے لوگوں کو پروموشن مل چکی ہے۔ ہر سال 2 دفعہ ہم ڈی پی سی کرواتے ہیں، اور میں نے اپنے دور میں 5 سال میں ہر سال 2 دفعہ ڈی پی سی کروائی، اور بہت سارے استاد پروموٹ ہوئے۔ 2017 کے بعد تو پھر بھرتی نہیں ہوئی، آپ کو پتہ، 2020 میں جو لوگ پرماننٹ ہوئے تمام تقریباً پروموٹ ہو چکے ہیں، سوائے ٹیکنیکل وجوہات والے لوگوں کے۔ تو اگر کوئی استاد جس حوالے سے بھی کبھی بھی ہمیں اپنے کام کے لیے، اپنے حقوق کے لیے بات کرتا ہے، تو ہماری طرف سے 99 نہیں 100% تعاون ہوتا ہے ہمارے آفس کی طرف سے۔ یہ جو ایک بنا ہوا ہے کہ یہ کلرک تانگ کرتے ہیں یا آفیسر تانگ کرتے ہیں، سر ایسی کوئی بات نہیں، ہماری علیحدہ برانچز ہیں، جی پی فنڈ کی علیحدہ ہے، پینشن برانچ علیحدہ ہے، ایڈمن کی برانچ علیحدہ ہے، ہر جگہ پہ اچھے لوگ ہوتے ہیں۔ تو اب تو ویسے ہی گورنمنٹ نے بڑی آسانیاں پیدا کر دی ہیں اپنے ٹیچرز کے حقوق کے لیے، انہوں نے صرف پہ انہیں اپلائی کرنے کا، چھٹی اپلائی کر سکتے ہیں، عمرہ لیو کر سکتے ہیں، میڈیکل کر سکتے ہیں، اس کے بعد پھر فائل چلتی ہے۔ سر ہر ممکن تعاون ہم کوشش کرتے ہیں کہ نہ صرف استاد کو بلکہ خواتین اساتذہ، آپ کو پتہ ہے کہ ایک عورت کا رتبہ، ایک فیمیل استاد کا رتبہ اس سے بھی اچھا بڑا ہے، تو ہمیشہ کوشش کی جاتی ہے کہ کسی قسم کے لیے تکلیف نہ ہو۔ آپ تشریف لائیں، میں ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ طلعت بھائی آپ کا میں مشکور ہوں، رمضان صاحب آپ کا میں مشکور ہوں، اور سامعین بالکل ایسا ہی ہے، ہمارے جھنگ کی مٹی بہت سرخیز ہے، اس میں بڑا پوٹینشیل ہے، ڈاکٹر طاہر القادری سے لے کے ڈاکٹر عبدالسلام تک، اس کے علاوہ
یہ مجید امجد اور اس کے جتنے بھی ہمارے شاعر ہیں، ہمارے اسکالر ہیں، سائنٹسٹ اس جنگ نے بہت سے دیے ہیں ہمیں، تو یہ سب جو ہیں یہ سرکاری اسکولوں سے ہی تو پڑھے ہیں. اور سرکاری اسکولز میں کوشش ہوتی ہے اساتذہ کہ یہ جتنا بھی یہ سمجھ جائیں، پڑھ جائیں بچے، اسکول ٹائم میں پڑھ جائیں. اور آج بھی بہت سے اساتذہ ایسے ہیں جو اسکول ٹائم کے بعد بھی ان کو کمپلیمنٹری پڑھاتے ہیں، فری آف کاسٹ پڑھاتے ہیں اور ان کو اپنے بچے سمجھتے ہیں. یہ ہماری جو یوتھ ہے یہ ہمارے قوم کا معمار ہے اور ان پر یہ اپنی خاصی توجہ دیتے ہیں. میں ان تمام مہمانان گرامی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ ہمارے پاس تشریف لائے. اور جیسا کہ ڈاکٹر علامہ اقبال نے کہا تھا کہ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے، محبت مجھے ان جوانوں سے ہے، ستاروں پہ ڈالتے ہیں جو کمر. انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان آصف اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ نے